ہلو کے عاشقن جو حال نہ ہے عاشق تو تھی گزرا اڃا تھی گزرا اکھن جو پیار ہو یہ رگو کو نے دگا دولا پو ٹھگی اج ای ہویا لیلا مجنو جے میں پیار تھا لیلا نے پوچھو مجنو لگو پیار تھیو آخر مائٹن سوچو تو ہن مو اساں اڑجی آسی ہتوں لڑو بدھو وہ بدھی ہلندا ونجن ہے ونی بیٹھا کہیں مسجد کو باہر وہ مسجد جو پاسو وٹھی لیلا جو اٹھے جاچیں سے مسجد میں بیٹھو آ کہ مجنا تو مسجد میں بھی ماں تو کٹی کھارائیس ان کٹی پہ جن میں کٹی کھڑی آئی تو ان جو لفظ بدھے ان کے جتنے بہارے بھائی وہ اتے ہی بیٹھو ہو بے پاس دریا پاس تھی بیٹھو ٹھگو ایکڑو جگہ کٹی آئی مجنا جی جی کٹی وٹ جی کھائے وہ کھائی رہو پندرہ نے گزرا تو لیلا سوچے تو مجھے مجنو پیار ہو رت وٹھی وٹ وٹھی چاہ وی چیز دریا کو سر کر مجنا تھی جی جی مجھے رت وٹو بھر رہی کٹی کھانا رہو ماں مجنو ہاں رت آ رہو ہوڈے بیٹھو مسجد کو باہر در کو بیٹھو تھے وی ان وٹ کہ مجنا رت وٹو بھر رہے لہٰذا مکھے ڈے کپ وٹھی تھال وٹھی ہن جو کہ پانی بھرے نہیں یہ عاشق اجو کا عاشق کیڑا ہوں آیا بابا سچائی صفائی وہ آ قیامت میں اٹھا وہ خوش تھی گزرنا اصا عاشق کیڑا آنے وٹے مجھے پیرن سے نہ پجن ہور ون رت پڑا رندن میں رلن طالب مولا طلب میں جتے جھلو نہ تھی جھلن دے حلن پانی پھٹی پڑی ہلے عاشق زہر پیا کو ریو ڈسی ویسن گھنو اڄوں لوں لتی کرے توڑے چکن کیا کر جڑے نہ سڑوں آم سا آ زہر پیا کو ریو ڈسی ویسن گھنو چڑے ہیں کٹ لگا ہمیشہ ہیرا کر اڄوں لوں لتی کرے توڑے چکن کیا کر اب آ نہ سڑوں آم سا بسم اللہ الرحمن الرحیم حسن امیر حسین جو ہو جوڑو منج جہان ہوا تیر پیان جا لاک پانی کیا پریشان ہر امام جا ارمان قیامت کون لان آ پری اوڑے وچوں دنگ دریا ہوجائی حب ملنے لہروں لگیا اڑو حضرت چار دشمن کپے